अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। ज़ोहरान ममदानी, जिनको आप न्यूयॉर्क का सोहेल अफरीदी भी कह सकते हैं, वो न्यूयॉर्क के मेयर का इलेक्शन जीत गए हैं। अब ये मैंने क्यों कहा है, इस हवाले से कुछ तफसीलात हैं, वो आपके साथ शेयर करेंगे। उसके अलावा हमारे हुक्मरानों के गैर मुल्की दौरे और उनकी मजीद तफसीलात, क्या कुछ चल रहा है, कहाँ के दौरे हो रहे हैं, कौन कौन गया हुआ है, वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। 27वीं आईनी तरमीम किस तरफ जा रही है, कुछ मजीद चीजें सामने आई हैं, उन पर भी गुफ्तगू करेंगे और कुछ और खबरें भी हैं, वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन सबसे पहले न्यूयॉर्क चलते हैं। ज़ोहरान ममदानी साहब वहां के मेयर इलेक्ट हो गए हैं। वो किस तरह इलेक्ट हुए, उनको किस किस ने सपोर्ट किया, मैं उसके ऊपर भी आता हूं। लेकिन मैंने ये कहा कि ज़ोहरान ममदानी को आप न्यूयॉर्क का सोहेल अफरीदी भी कह सकते हैं। अब ये मैंने क्यों कहा, पहली बात, वो सोहेल अफरीदी की तरह एक नौजवान लीडर है, सिर्फ 34 साल उसकी उम्र है, थोड़ा सा ही छोटा या उसी एज ग्रुप का है जिस एज ग्रुप के सोहेल अफरीदी साहब हैं। दूसरी बात, सोहेल अफरीदी की मुखालफत हुक्मरान जमात ने की। यहाँ पे तमाम वुजरा ने, वफाकी हुकूमत ने जमीन से लेके आसमान तक हर किस्म का इल्जाम लगा दिया सोहेल अफरीदी के ऊपर कि जनाब वो ऐसा भी है, वो वैसा भी है, इसको वज़ीर आला मुंतखब नहीं होना चाहिए। यही सूरत हाल जनाब न्यूयॉर्क के अंदर थी। सदर ट्रंप से लेके दीगर जो कंजर्वेटिव वहां पे, आप उनको कमेंटेटर कह लें, पॉलिटिशियंस कह लें, सहाफी कह लें, दानिश्वर कह लें, हर किस्म का इल्जाम उन्होंने ज़ोहरान ममदानी पे लगाया। उसके ऊपर जनाब गद्दारी का इल्जाम लगाया गया। उसको कहा गया कि वो कम्युनिस्ट है, वो अमेरिका से वफादार नहीं है, इसकी शहरियत मनसूख कर दी जाए, यहां तक कहा गया। सदर ट्रंप ने तो ये भी कह दिया जनाब अगर ये मेयर मुंतखब हो गया तो मैं न्यूयॉर्क की फंडिंग रोक दूंगा, बस जो मिनिमम फंडिंग होगी वो दी जाएगी, उसके अलावा न्यूयॉर्क को कुछ नहीं मिलेगा। लेकिन इन सारी चीजों के बावजूद, इस मुखालफत के बावजूद, देखे ना मुखालफत किस नोयत की थी। इल्जाम लगाया जा रहा था कि ये गद्दार वतन है, ये अमरीकी नहीं है, ये एंटी अमेरिकन इज्म पर थ्राइव करता है, इसकी हर चीज जो है वो अमेरिकन ड्रीम और अमेरिकन वैल्यूज के खिलाफ है, तो इसको वोट ना दिया जाए। लेकिन उसके बावजूद न्यूयॉर्कर्स ने उसको इलेक्ट किया और बड़े पैमाने पे उसको वोट पड़ा। अगर आप देखें जो नौजवान हैं उन्होंने तो 60-70% से ज्यादा ज़ोहरान ममदानी को वोट दिया और उसको इलेक्ट किया। लेकिन इल्जाम उस पर भी उसी किस्म के लगे जैसे इल्जाम लग रहे थे यहां पे सोहेल अफरीदी पे। लेकिन सोहेल अफरीदी भी इलेक्ट हो गया, वहां पे अवाम ने ज़ोहरान ममदानी को भी इलेक्ट कर लिया। अच्छा, अब इसमें कुछ लोग ये कह रहे हैं कि देखें ना जनाब, वहां की जो जमहूरी जमातें हैं, वहां का जो जमहूरी निजाम है, ये उसकी जीत हो गई है और पाकिस्तान में भी हमने ऐसा निजाम बनाना है। बल्कि मैं देख रहा था कि इकरारुल हसन भाई जो हैं वो भी आजकल, आपको पता है कि सियासत में तो अब आ चुके हैं और पाकिस्तान की सियासत को बेहतर करने की कोशिश कर रहे हैं। इकरार भाई ने भी फौरन उन्होंने कहा जनाब हलवाई की दुकान खुली भी है तो हम भी जाके अपनी सियासी फातिहा वहां पे पढ़वा लें। तो उन्होंने जनाब फौरन ट्वीट किया कि 34 साल नौजवान ज़ोहरान ममदानी दुनिया के सबसे अहम शहर न्यूयॉर्क के पहले मुसलमान मेयर मुंतखब हो गए हैं। और उसके अलावा उन्होंने कहा कि मेरिट और जमहूरियत के एक निज़ाम के जरिए यहां तक पहुंचा जिस निज़ाम की तहरीक में पाकिस्तान में चला रहा हूं। उन्होंने ये कहा कि ये एक मेरिट और जमहूरी निज़ाम के तहत वो वहां पे पहुंचे और उस निज़ाम की तहरीक मैं पाकिस्तान के अंदर चला रहा हूं। लेकिन एक चीज को उन्होंने बिल्कुल इग्नोर कर दिया। उन्होंने ये चीज इग्नोर कर दी कि भाई इसमें कोई अलजबरा या कोई ऐसा साइंटिफिक रूल नहीं है जिसके तहत वहां पे ज़ोहरान ममदानी आ गया। वहां पे हुआ क्या है, वहां पे अवाम की ख्वाहिश के आगे सर झुका दिया गया है। वहां पे ये कहा गया कि भाई ये अवाम का फैसला है, इसको हम कबूल करते हैं। इवन के ज़ोहरान ममदानी के जो ओपोनेंट्स हैं, उनके मुकाबले में जो लोग खड़े थे, उन्होंने भी अपनी शिकस्त को तस्लीम किया और कहा कि भाई इसको अवाम ने इलेक्ट किया है और यही अब न्यूयॉर्क का मेयर बनेगा। लेकिन यहां पे क्या होता है, यहां पे कोई अलजबरा नहीं है। यहां पे मसला यह है कि जिसको वोट पड़ता है, क्या वोट उसको निकलता है। आपको इतनी बड़ी तहरीक चलाने की जरूरत ही नहीं है, आप सिंपल सी बात करें। इसमें पता नहीं कौन सा अलजबरा और कौन सा निजाम बनाने की इकरार भाई कोशिश कर रहे हैं। निजाम तो पाकिस्तान के अंदर है, जमहूरियत है। मेन इशू ये है कि जिसको वोट पड़े उसको वोट निकले, बस इतना सा इशू है। अगर यहां पे भी ऐसा हो जाए तो यहां पे भी नौजवान आगे आ जाएंगे, चाहे वो इकरार भाई जैसा कोई नौजवान हो या कोई सोहेल अफरीदी जैसा नौजवान हो, जिसको अवाम इलेक्ट करेगी वो सामने आ जाएगा। तो ये कोई बड़ी कोई ऐसी रॉकेट साइंस नहीं है जिसके ऊपर बड़े तजिए तबसरे किए जा रहे हैं। सिंपल सी चीज है कि भाई जिसको वोट पड़ा है
اس کا ووٹ نکلا ہے. وہاں پہ کسی دانشور نے یہ بیٹھ کے نہیں کہا ٹی وی پہ، یا کوئی کالم نہیں لکھا یا کوئی ولاگ نہیں بنایا کہ جناب اس کی مقبولیت تو بہت زیادہ ہے لیکن اس کی قبولیت نہیں ہے. اگر زہران ممدانی جیت گیا تو تصادم ہو جائے گا. یہ تصادم کی سیاست کر رہی ہے ڈیموکریٹک جماعت، وہاں کے ڈیموکریٹس. ان کو ایسا نہیں کرنا چاہیے. ان کو کوئی ایسا امیدوار سامنے لانا چاہیے جو ٹرمپ کو قابل قبول ہو. کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ جو ہے ٹرمپ کے ساتھ لڑائی کر کے اپنی مرضی کا وہاں پہ کوئی امیدوار لے کے آ جائیں؟ یہ تو جناب ہٹ درمی کی سیاست ہے، یہ تو تصادم کی سیاست ہے. ایسے وہاں پہ تجزیے تبصرے نہیں کیے گئے. تو میرے خیال میں اس کو الجبرا بنانے کی ضرورت نہیں ہے. یہ کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے. سمپل سی چیز ہے کہ جس کو عوام نے ووٹ دیا ہے اس کو لوگوں نے قبول کر لیا ہے. جس کی مقبولیت ہے اسی کی قبولیت ہے. جب تک پاکستان کے اندر یہ مسئلہ حل نہیں ہوگا، باقی یہ جو شعر و شاعری چاہے میں کروں چاہے اقرار بھائی کریں کوئی اور کرتا رہے، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. اس کو اتنا پیچیدہ بنانے کی ضرورت نہیں ہے. یہ ایک سادہ سا مسئلہ ہے اور اس کا حل کس میں ہے؟ اس کا حل جو ہے ہمارے آئین کے اندر بھی ہے اور امریکہ کے آئین کے اندر بھی ہے. آپ دیکھ لیں ٹرمپ جیسا طاقتور صدر جس کے آگے بڑے بڑے مسلمان ممالک کے امیر اور طاقتور حکمران ایسے بچھڑے ہوتے ہیں کہ جیسے وہ جناب اس کی خوشنودی حاصل کر کے ان کو سب کچھ مل جائے گا. وہ جناب کوئی اس کو تحفے دے رہا ہے، کوئی اربوں ڈالر کی انویسٹمنٹ کر رہا ہے. دیگر جو طاقتور ممالک ہیں ان کے حکمران بھی اس کے آگے اسکول کے بچوں کی طرح کھڑے ہوتے ہیں. لیکن وہ طاقتور ٹرمپ جو ہے وہ زہران ممدانی کے آگے بے بس ہو گیا. اس نے یہاں تک کہا کہ اس کی نیشنلٹی ہم دیکھیں گے، ہم یہ کر دیں گے، ہم وہ کر دیں گے، یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا. لیکن وہ اس نظام کے آگے کچھ نہیں کر سکا. تو یہ وہ بنیادی چیز ہے جو ٹرمپ کو بھی مضبوط بناتی ہے، جو زہران ممدانی کے حقوق کی بھی ضامن ہے. وہ ہے آئین امریکہ، وہ ہے وہاں کے جمہوری رائٹس، وہ ہے وہاں پہ رول آف لا. اگر آج ٹرمپ دنیا بھر میں طاقتور ہے تو وہ اس لیے طاقتور ہے کیونکہ وہ امریکی عوام کا نمائندہ ہے. اور اسی طرح زہران ممدانی جو ہے وہ ٹرمپ جیسے طاقتور شخص کو للکار کے اس کو چیلنج کر کے نیو یارک کا میئر بن گیا ہے. وہ بھی اس لیے بنا ہے کہ اس کے حقوق کا ضامن امریکہ کا آئین ہے. وہاں پر آئین کی جو عملداری ہے وہ اس کی طاقت ہے. تو یہ ایک بڑا پرائم ایگزامپل ہے ہم سب کے لیے. اور اس میں باقی آپ جو مرضی ڈھونڈنے کی کوشش کرتے رہیں، لیکن مین چیز یہی ہے، سادہ سی چیز ہے کہ بھائی جس کی مقبولیت ہوتی ہے جب تک اس کی قبولیت نہ ہو تو نظام آگے جو ہے وہ صحیح طریقے سے نہیں چل سکتا. دنیا بھر میں آپ نے یہی دیکھ لیا اور اس کی بہترین مثال ابھی آپ کو نیو یارک سے ملی ہے کہ زہران ممدانی کی کہا گیا کہ جی قبولیت نہیں ہے. ٹرمپ نے خود کہا قبول نہیں کروں گا نہیں کروں گا نہیں کروں گا. لیکن جو عوام میں اس کی مقبولیت تھی وہ ٹرمپ کی قبولیت کو شکست دے گئی اور ٹرمپ کی قبولیت وہیں پہ بیٹھی کی بیٹھی رہ گئی. تو یہ مین ایشو ہے. باقی زہران ممدانی وہاں پہ کوئی صرف مسلمانوں کا میئر نہیں ہے، وہاں کی تمام کمیونٹیز نے اس کو سپورٹ کیا. اس کو وہاں کے یہودیوں نے سپورٹ کیا، کرسچنز نے سپورٹ کیا، وہاں پہ دیگر مذاہب کے جو لوگ رہتے ہیں انہوں نے سپورٹ کیا. اور اس نے بھی یہ کہا کہ بھائی میں مسلمان ہوں، پراؤڈ مسلمان ہوں، مجھے فخر ہے اپنے مسلمان ہونے پہ، اور میں کسی سے معافی نہیں مانگوں گا کہ جناب کہ میں نے وہ فلانی جگہ پہ یہ ہو گیا تو وہ ہو گیا اور میں اس کے لیے یہاں پہ اپولوجیز کرتا پھروں. میں نیو یارک کا شہری ہوں، ایک امیگرینٹ ہوں اور یہاں پہ آ کے میں نے اپنی زندگی بنائی ہے اور میں اس شہر کو آگے لے کے چلوں گا اور تمام کمیونٹیز کو ساتھ لے کے چلوں گا. اور سب کمیونٹیز کو اس نے یقین دلایا، چاہے وہ یہودی ہوں دیگر لوگ ہوں، سب کو وہ ساتھ لے کے چلے. اب ممدانی کی مخالفت وہاں پہ امیر ترین لوگوں نے کی، وہاں کی اے ٹی ایمز نے کی، وہاں کی اے ٹی ایمز کو شکست ہوئی جیسے اے ٹی ایمز کو پاکستان میں شکست ہوئی. یہاں پہ ایک بیانیہ تھا کہ جی اے ٹی ایمز کے ذریعے الیکشنز جیتے جاتے ہیں. پھر آپ نے دیکھا کہ 2024 کے الیکشنز میں اے ٹی ایمز کے ساتھ کیا ہوا. اور اسی طریقے سے وہاں پہ بھی بہت سارے بلینئرز تھے، ارب پتی تھے ڈالرز کے اندر، جنہوں نے زہران ممدانی کے خلاف پیسہ بھی دیا، مہم بھی چلائی، اس کو شکست دینے کی کوشش بھی کی. وہاں پہ جو طاقتور لابیز ہیں جس میں جوئش لابی بھی ہے، جو اسرائیل نواز جوئش لابی ہے، انہوں نے بھی اس کی مخالفت کی. نیو یارک کا میئر، جب نیو یارک کا میئر منتخب ہوتا ہے تو وہ سب سے پہلے جاتا ہے اسرائیل. لیکن زہران ممدانی نے کہا کہ میں کہیں نہیں جاؤں گا، میرا کیا اسرائیل سے کام ہے، میرا کام نیو یارک کے لوگوں کا جو دھیان رکھنا ہے، ان کو لک آفٹر کرنا ہے، ان کے جو مسائل ہیں ان کو حل کرنا ہے، میں نے کہیں اسرائیل نہیں جانا. باقی سارے جتنے بھی میئر کے کینڈیڈیٹ تھے وہ اس قسم کی باتیں کر رہے تھے کہ جی ہم وہاں پہ جائیں گے، یہ ہوگا وہ ہوگا. لیکن زہران ممدانی کمپلیٹلی اس کے خلاف گیا. اس وجہ سے اس کے اوپر کمپین بھی چلائی گئی، بڑی اس کی مخالفت بھی کی گئی. لیکن آخر میں وہاں پہ عوام کی فتح ہوئی، آئین کی فتح ہوئی اور رول آف لا کی وہاں پہ فتح ہوئی.
अच्छा जी, जरा पाकिस्तान की जमहूरियत पे भी थोड़ी सी नजर डाल लें, क्योंकि जमहूरियत तो यहाँ पे भी बड़ी बेहतरीन तरीके से चल रही है। इसलिए चल रही है कि पीपल्स पार्टी से ज्यादा कोई भी जमहूरी होने का दावा नहीं कर सकता। ना जोरान ममदानी कर सकता है, ना ट्रंप कर सकता है, ना मैं कर सकता हूं, ना आप कर सकते हैं। असल अगर पाकिस्तान के अंदर कोई जमहूरियत की बात कर सकता है या पूरी दुनिया में, वो सिर्फ पीपल्स पार्टी वाले हैं। और पीपल्स पार्टी के शरीक चेयरपर्सन जनाब सदर आसिफ अली जरदारी साहब जो हैं, वो गए हुए हैं आजकल दोहा के दौरे पे, यानी कतर के दौरे पे। और ये सामने आपको उनकी तस्वीर भी नजर आ रही होगी, इसमें वो कतर के वजीर आजम के साथ बैठे हुए हैं। और ये सदर पाकिस्तान का जो ऑफिशियल ट्विटर हैंडल है हुकूमत पाकिस्तान का, द प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान, उस पे ये वीडियो भी शेयर की गई है। और इसमें माशाल्लाह आप देख सकते हैं कि आसफा भुट्टो साहिबा भी बैठी हुई हैं और बिलावल भुट्टो साहब भी बैठे हुए हैं। तो ये दोनों मोअज़्ज़िज़ शख्सियात भी साथ गई हुई हैं। तो सदर जरदारी साहब भी गए हुए हैं जनाब कतर के दौरे पे, साथ उनकी बेटी भी गई हुई है, साथ उनके बेटे भी गए हुए हैं। तो ये होता है असल जमहूरियत का हुस्न, और ये होती है जमहूरियत की असल कबूलियत। देखिए ना, वो ऐसा एक जमहूरी निज़ाम बनाना है, इकरार भाई हो जाएं या दीगर लोग हो जाएं, जहां पे आम नौजवान सामने आ जाए। कभी आपने ये बात की कि जनाब ये नौजवान जो दो साथ बैठे हुए, ये किस मेरिट के तहत यहाँ पे बैठे हुए? और ये कोई आज की बात नहीं है। जब शिमला मुआहिदा हो रहा था और भुट्टो साहब गए हुए थे, तो भुट्टो साहब बीबी शहीद को साथ लेके चले गए थे, मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहिबा को। और हमारे दानिश्वरों ने किताबों में लिखा हुआ था कि ऐसे मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहिबा की ट्रेनिंग हुई कि वो भुट्टो साहब के साथ जनाब वो वहां पे भी जाती थी, वहां पे भी जाती थी। भाई क्या ये जो हुकूमत पाकिस्तान है, ये आप लोगों की इंटर्नशिप है? कौन से मुल्क में ऐसा हो सकता है कि अवामी पैसे के ऊपर आप अपने खानदान के लोगों को साथ दुनिया में घुमाते फिराते रहें और उसकी फिर हम तारीफें करें कि जनाब ये देखें जी, ये तो बड़ी सियासी कोई ट्रेनिंग हो रही है। हाँ, आप चारसदा में मीटिंग करें, आप लाड़काना में मीटिंग करें, आप जो है खुशदार में मीटिंग करें, सिब्बी में मीटिंग करें, योब में मीटिंग करें, वहां पे साथ बिलावल को बैठा लें, आप उनको सिखाएं कि जनाब ये है सियासत। तो आप जरूर उनकी ट्रेनिंग करें, लेकिन आलमी सतह पे जब आप रिप्रेजेंट कर रहे हैं और वहां पे आप अपने बच्चों को साथ लेके गए, आप जहाज उठाते हैं, मैं सारे हुक्मरानों की बात कर रहा हूं, जहाज उठाते हैं, आप जापान चले जाते हैं, फिर खबरें आती हैं कि जनाब उसमें ये भी था, उसमें वो भी था, उसमें खानदान के लोग भी थे, अभी तक उसकी क्लैरिटी भी नहीं आई। तो क्या ये वो जमहूरी निजाम है जिसके लिए कोई नई तहरीक चलाई जा रही है, जिसमें नौजवानों के हकूक की बात होगी? मसला ये है कि पाकिस्तान के अंदर आइन भी मौजूद है, पाकिस्तान के अंदर कानून भी मौजूद है, यहाँ पे किसी नए तजर्बे की कोई जरूरत नहीं। यहाँ पे अक्सर कहा जाता है कि जी चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी आ गया, ये हो गया, वो हो गया। ये सारी चीजें फजूल चीजें मेरी नजर में, इनकी कोई अहमियत नहीं है। जब आपके मुल्क में आईने पाकिस्तान मौजूद है और आप उसके ऊपर अमल दरामद करते हैं या नहीं करते, तो अगर आप कोई और मुआहिदा कर लेंगे तो आप क्या उसके ऊपर अमल दरामद करेंगे? एक ऐसा डॉक्यूमेंट जिसके पीछे फौजदारी ताकत भी है कि आपने इसके ऊपर अमल दरामद नहीं किया तो ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, तो उसके ऊपर जो लोग अमल दरामद नहीं करते उन्होंने चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के ऊपर या चार्टर ऑफ मईशत के ऊपर या किसी और चीज के ऊपर क्या करना है? यहां पे अक्सर कहा जाता है कि जी सारे मिलके बैठ जाएं और ये हो जाए, वो हो जाए। भाई किसी चीज की जरूरत नहीं है। ये मामले को अलजबरा बनाने की कोशिश होती है, मामले को पेचीदा बनाने की कोशिश होती है। मामलात इतने पेचीदा नहीं होते, बिल्कुल ब्लैक एंड व्हाइट साफ सुथरे मामलात होते हैं कि ये आईने पाकिस्तान है, ये कानून है, ये कानून ये कहता है, इसके ऊपर अमल दरामद हो जाए तो सबके मसाइल हल हो जाएंगे। बेशक आप एक दूसरे को पसंद करें या ना करें। अब आप देख लें जोरान ममदानी के हवाले से ट्रंप ने क्या कहा, लेकिन एंड ऑफ द डे जब अवाम ने फैसला कर दिया तो कबूल करना पड़ेगा, क्योंकि एक लॉ है, कानून है, उसके मुताबिक चलना पड़ेगा। किसी को साथ बैठने की जरूरत नहीं है। कोई ये नहीं कह रहा कि ट्रंप जाके जोरान ममदानी साहब से मिल लें, कोई ऐसा ग्रुप बीच में एक्टिवेट हो जाए जो जाके रिपब्लिकन से बात करे ताकि मुल्क में तसादम की फिजा खत्म हो जाए। भाई ये सब फजूल बातें, कोई तसादम की फिजा नहीं होती, कुछ नहीं होता। हर किसी का अपना अपना आईनी और डेमोक्रेटिक जो किरदार है, अगर वो अदा करता रहे, उसके मुताबिक वो चले और उसके अंदर रहे, तो किसी किस्म के कोई मसाइल पैदा नहीं होते। पर एनीवे, ये मोअज़्ज़िज़ शख्सियात गई हुई हैं कतर के दौरे पे, तो यकीनन पाकिस्तान के लिए बड़ी खुशखबरी लेके आएंगी। और इन्वेस्टमेंट के हवाले से तो बहुत सारी बातें होती रही। वैसे कल मैं सुन रहा था तैमूर सलीम झगड़ा साहब भी कह रहे थे कि ये इन्वेस्टमेंट करते रहे, और एमओयूज वगैरह भी बहुत सारे साइन हुए। उसमें एक अलबैक चिकन का भी जिक्र था, वो कोई मुर्गी बनाने वाली जो है वो फ्राई चिकन वगैरह बनाते हैं सऊदी अरब में, मैंने भी वो खाया हुआ है, बड़ा मजे का होता है वैसे। उसका भी जिक्र था कि जी अलबैक आ रहा है पाकिस्तान में, बल्कि कुछ सहाफियों ने तो ट्वीट्स भी की थी। तो वो झगड़ा साहब पूछ रहे थे अभी तक तो अलबैक पाकिस्तान में नहीं आया, बाकी कौन सी इन्वेस्टमेंट आएगी? पर यकीनन जनाब कोई ना कोई इन्वेस्टमेंट तो आ रही होगी, तभी तो हमारे
حکمران جو ہیں وہ اتنے زیادہ دورے کرتے ہیں اور اتنے زیادہ MOUs وغیرہ پہ سائن ہوتا ہے، اور اب یہ یقیناً قطر سے بھی کوئی بہت بڑی انویسٹمنٹ یہ لوگ لے کے آ رہے ہوں گے، اسی لیے ماشاءاللہ بلاول صاحب بھی ساتھ گئے ہیں، آسما بی بی بھی ساتھ گئی ہیں، تو پاکستانیوں کے لیے کوئی نہ کوئی خوشخبری تو وہاں سے آئے گی۔ ایکٹریس صبا قمر صاحبہ نے ایک معروف صحافی کو 10 کروڑ روپے ہرجانے کا نوٹس بھیج دیا، یہ سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں، ایکسپریس نیوز رپورٹ کر رہا ہے۔ بنیادی طور پہ سینئر صحافی ہیں نعیم حنیف صاحب، انہوں نے ایک پوڈ کاسٹ میں دعویٰ کیا کہ صبا قمر ماضی میں لاہور کے علاقے والٹن میں اس گھر میں رہتی تھیں جو مبینہ طور پر ایک شخص نے انہیں فراہم کیا ہوا تھا۔ تو بنیادی طور پہ انہوں نے کہا کہ صبا قمر کو کسی آدمی نے کوئی گھر لے کے دیا ہوا تھا جس میں وہ رہتی تھی، اور کچھ اور اس سے ریلیٹڈ بات بھی انہوں نے کی، اور اسی چیز کو اب یہ ایکسپریس نیوز رپورٹ کر رہا ہے۔ صبا قمر نے اس بیان کی سختی سے تردید کرتے ہوئے اپنے انسٹاگرام پر پوڈ کاسٹ کا اسکرین شاٹ شیئر کیا اور کہا کہ ان پر الزام لگایا گیا الزام جھوٹا اور بے بنیاد ہے۔ انہوں نے لکھا، نہ تو وہ کبھی والٹن میں رہیں اور نہ ہی ان کے خلاف کی گئی باتوں میں کوئی صداقت ہے۔ اداکارہ نے یہ بھی کہا کہ کسی کی کردار کشی کرنا ایک سنگین جرم ہے، اور انہوں نے اب ایک قانونی نوٹس بھی بھیج دیا ہے، اور اس کا اسکرین شاٹ وغیرہ بھی انہوں نے اپنے انسٹاگرام پہ شیئر کیا ہوا تھا، جس کو یہ ایکسپریس نیوز نے اپنی خبر میں بھی شیئر کیا ہے، جس میں بنیادی طور پہ کہا گیا ہے کہ چند دنوں کے اندر آپ یا تو پبلکلی معافی مانگ لیں، ادروائز آپ کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے گی۔ اچھا جی، 27ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے اسحاق ڈار صاحب نے بھی سینٹ میں کھڑے ہو کے کہا کہ بھائی یہ ترمیم ہم لوگ لے کے آ رہے ہیں، کوئی ایکسٹرنل اس میں کوئی بیرونی ہاتھ اس میں نہیں ہے، خام خواہ چیزوں کو پیچیدہ نہ کیا جائے، دونوں حکمران جماعتوں کی یہ خواہش ہے اور ہم مل کے یہ ترمیم لے کے آ رہے ہیں۔ لیکن یہ وہی ڈار صاحب ہیں جنہوں نے کچھ عرصہ پہلے ہی حال ہی میں ایک بیان دیا تھا کہ ابھی تو 26ویں آئینی ترمیم ہضم نہیں ہم کر سکے تو 27ویں کی کیا ضرورت ہے، لیکن اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ لوگ خود ہی لے کے آ رہے ہیں اور کچھ چیزوں کو وہ درست کرنا چاہتے ہیں آئین کے اندر، اور اسی وجہ سے یہ ترمیم لائی جا رہی ہے۔ اب اس ترمیم کے اوپر بحث بھی ہو رہی ہے۔ کل ایک ٹی وی پروگرام کے اندر غریدہ فاروقی صاحبہ نے فیصل چودھری صاحب سے کہا کہ بھائی پی ٹی آئی والے پہلے ترمیم دیکھ تو لیں، آپ مخالفت کیوں کر رہے ہیں؟ مخالفت تو آپ تب کریں نا کہ جب آپ نے کوئی ڈاکومنٹ دیکھا ہو، اس کو پڑھا ہو، اس کے بعد کوئی اپنا آپ کنسیڈرڈ اس پہ کوئی رائے دیں، کوئی اوپینین دیں۔ آپ نے پہلے ہی مخالفت شروع کر دی ہے، تو یہ بغیر پڑھے آپ کیسے اس کی مخالفت کر سکتے ہیں؟ یہ جناب غریدہ فاروقی صاحبہ نے فیصل چودھری صاحب سے پوچھا۔ فیصل چودھری صاحب نے آگے سے کہا کہ ویسے ہی جیسے آپ اس کی حمایت کر رہی ہیں، ویسے ہی جیسے بہت سارے لوگ، بہت سارے صحافی اس کی حمایت میں گفتگو کر رہے ہیں، کیا انہوں نے وہ پڑھا ہوا ہے؟ کیا انہوں نے وہ دیکھا ہوا ہے؟ پوائنٹ تو بڑا ویلڈ ہے، ابھی تک تو کسی نے نہیں دیکھا۔ جب وہ ڈاکومنٹ سامنے آئے گا تو اس کے بعد ہی پھر اس پہ گفتگو کی جا سکتی ہے، کوئی حتمی رائے قائم کی جا سکتی ہے۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ جی چارٹر آف ڈیموکریسی میں یہ چیز کہی گئی تھی، شہید بی بی کی یہ خواہش تھی کہ آئینی عدالت بنائی جائے، یہ ہو وہ ہو۔ چارٹر آف ڈیموکریسی میں تو اور بھی بہت ساری چیزیں تھیں، کیا ان کے اوپر عمل درآمد کیا؟ لیکن جس طرح میں نے پہلے بھی عرض کیا کہ اس طرح کے جو چارٹرز ہیں ان کی کتنی جو ہے وہ حیثیت ہوگی، کتنی ویلیو ہوگی جب آپ آئین اور قانون کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ 73 کا آئین آپ بار بار کہتے ہیں، لیکن اس کے اوپر آپ کتنا عمل درآمد کرتے ہیں؟ کسی کی بھی حکومت ہو، میں کسی ایک سیاسی جماعت کی بات نہیں کر رہا، تو اس طرح کے کسی معاہدے کو یہ لوگ کتنی اہمیت دیں گے؟ اینی وے جناب، وہ اب یہ کہہ رہے ہیں ڈار صاحب کہ ہم مل کے یہ لے کے آ رہے ہیں اور اس کے اندر کوئی بیرونی ہاتھ نہیں ہے، اور اس کے اوپر بحث بھی کی جائے گی، اس کو سینٹ میں بھی پیش کیا جائے گا، قومی اسمبلی میں بھی پیش کیا جائے گا۔ بھائی اگر پیش کیا جانا ہے تو اس کو پیش کریں، 2-3 مہینے اس کے اوپر بحث کروائیں، دیکھیں اس کے اندر کیا ہے کیا نہیں ہے۔ بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جس میں تعلیم کا ذکر ہے، دیگر چیزوں کا ذکر ہے کہ جناب وہ صوبوں سے شاید وہ چیزیں لے لی جائیں، وہ وفاق کے حوالے کر دی جائیں۔ اب اس کے اوپر جناب انہوں نے کہنا ہے کہ دیکھیں جی ہم نے 18ویں ترمیم کو بچا لیا، یہ کر دیا وہ کر دیا، یہ چیز ہم نے مان لی۔ اب آپ اس طریقے سے جناب لوگوں کی آنکھوں میں دھول نہیں جھونک سکتے۔ اب جو بھی ہوگا، جو کچھ بھی ہو رہا ہے، یہ پیپلز پارٹی کو بھی پہلے پتا تھا، نون لیگ کی جو لیڈرشپ ہے اس کو بھی پتا تھا، یہ بیک گراؤنڈ کے اندر چیزیں چل رہی تھیں، لیکن یہ اس کو مسلسل ڈینائی کرتے رہے۔ ہر ٹی وی پروگرام کے اندر انہوں نے بیٹھ کے کہا، ان کے وفاقی وزراء اب سے 10-12 دن پہلے تک ٹی وی پروگرامز میں بیٹھ کے کہتے رہے کہ جناب ہمیں تو نہیں پتا، کوئی ایسی چیز نہیں ہے۔ اب یہ خبر آ رہی ہے کہ اس کے اوپر تو 2-3 مہینے سے کام ہو رہا تھا، اور یہ ہر صحافی کو، ہر دوسرے صحافی کو اسلام آباد میں پتا تھا کہ اس کے اوپر کام ہو رہا ہے اور یہ لوگ مل کے کر رہے ہیں۔ ہاں یہ بات ضرور ہے کہ ان کے جو ایم این اے ہو گئے، ان کے جو ایم پی اے ہو گئے، چاہے وہ پیپلز پارٹی کے ہوں، نون لیگ کے ہوں، ان کو نہیں پتا تھا۔ یہ میری 2-3 لوگوں سے بات ہوئی اور انہوں نے کہا کہ میجورٹی ہمارے جو لوگ ہیں ان کو نہیں پتا تھا، جو 2-4 لوگ ہیں جو اس سارے معاملے سے ڈیل کرتے ہیں اور جس کو لیڈ
محسن نقوی صاحب کر رہے ہیں. یہ حسن ایوب صاحب کی خبر ہے, انہوں نے اس دن ایک ٹی وی پروگرام میں یہ خبر دی کہ محسن نقوی صاحب 3 مہینے سے اس کے اوپر کام کر رہے تھے اور اس حوالے سے وہ ملاقاتیں بھی کر رہے تھے. لیکن نون لیگ کے جو دیگر لوگ ہیں ان میں سے بہت سارے ایسے ایم این اے ہیں, بہت سارے ایسے لیڈران ہیں جن کو واقعی کوئی اندازہ نہیں تھا کہ کیا ہو رہا ہے. ہاں, خبریں ان تک بھی تھیں کیونکہ خبریں عام صحافیوں تک بھی پہنچ رہی تھیں کہ بیک گراؤنڈ میں اس کے اوپر کام ہو رہا ہے. اس کی تفصیلات کیا ہیں وہ بہت چند لوگوں کو پتہ ہے. تو جب تک وہ تفصیلات سامنے نہیں آئیں گی تو یقیناً کوئی حتمی رائے تو قائم نہیں کی جا سکتی. بہت جلدی آپ سب دوستوں سے دوبارہ ملاقات ہوگی. تھینک یو ویری مچ.